الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل صد احترام حضرات علماء کرام بزرگان محترم برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج بتاریخ 3 ستمبر 2022 بروز ہفتہ بعد نماز مغرب لوٹن برطانیہ کی اس زیر تعمیر مسجد میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اور مقدس عنوان پر ملاقات اور گفتگو کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میں شکر گزار ہوں حضرت مولانا محمد خالد کشمیری صاحب زادہ اللہ علما وعملا وشرفا اور حضرت مولانا زبیر صاحب دامت برکاتہم العالیہ کا جنہوں نے اس پروگرام کا اہتمام کیا اور آپ حضرات سے اجتماعی ملاقات اور گفتگو کا یہ موقع بخشا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس پروگرام میں شرکت کو ہمارے لیے باعث سعادت بھی بنائے اور باعث مغفرت بخشش اور نجات بھی بنا دے. مجھ سے پہلے برطانیہ کے مشہور و معروف عالم دین اور خطیب مولانا عطا اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے مختصر مگر جامع گفتگو فرمائی. آپ آکسفورڈ میں ہوتے ہیں اور جب بھی یو کے حاضری ہوتی ہے تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ میں حضرت مولانا کی ملاقات کے لیے حاضری دوں، لیکن آج انہوں نے مہربانی فرمائی کہ وقت کم تھا اس لیے میں جا نہیں سکتا تھا، وہ اپنی مصروفیات کے باوجود یہاں تشریف لائے. اللہ تعالیٰ انہیں اور دیگر علماء کرام کو جو قریب یا دور سے اور آپ حضرات کو جزائے خیر دیں جو تشریف لائے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جہاں اس جگہ آج جمع کیا، دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو جنت میں بھی جمع فرما دیں. اس پروگرام کا عنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. عام طور پر اس عنوان پر میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان پر ربیع الاول کے مبارک اور مقدس مہینے میں اجتماعات ہوتے ہیں، لیکن منتظمین نے ربیع الاول سے ایک ماہ پہلے ہی یہ اس عنوان پر جو مجلس کا اہتمام کیا تو اصل میں اس بات کی طرف اشارہ اور پیغام ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کسی مہینے کے ساتھ خاص نہیں، اور نہ کسی مہینے کے اندر ہی حضور کی سیرت بیان کر کے ہم یہ سمجھیں کہ ہم نے حق ادا کر دیا، بلکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور تذکرہ تو مسلمان کو پورا سال، پوری زندگی، صبح و شام، دن رات کرتے رہنا چاہیے. ہمارا ایمان اور عقیدہ ہے
اور ہمارے اکابر کا اور اسلاف کا بلکہ ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ اگر کائنات کے تمام درخت قلم بن جائیں، تمام سمندر و دریا سیاہی بن جائیں اور پوری زمین کاغذ کی شکل اختیار کر لے اور تمام مخلوقات، صرف انسان نہیں تمام مخلوقات مل کر جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام، مرتبے، شان، سیرت و کمالات کو لکھنا اور بیان کرنا شروع کر دے تو یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی، مگر جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری سیرت تو کیا، آپ کی سیرت کا ایک باب اور ایک حصہ بھی پورا بیان نہیں ہو سکتا۔ ہر ایک سیرت مصطفیٰ بیان کرنے والے کو اپنی تحریر اور تقریر کے آخر میں، خواہ وہ کوئی شاعر ہو، وہ ادیب ہو، دانشور ہو، محقق ہو، مصنف ہو، عالم ہو، مورخ ہو، محدث ہو، مفسر ہو، خطیب ہو، کوئی بھی ہو، اس کو آخر میں یہ کہنا پڑے گا کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان فرماتے، آپ کے حسن و جمال کو بیان کرتے، کمالات کو بیان کرتے، تو آخر میں پھر یہی جملہ کہتے، ما رأیت قبلہ ولا بعدہ مثلہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام جیسا نہ حضور سے پہلے دیکھا نہ حضور علیہ السلام کے بعد دیکھا۔ آفاق ہا گردیدام، مہر بتاں ورزیدام، بسیار خوباں دیدام، ولے تو چیزیں دیگرے۔ اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان نہیں کی جا سکتی، یہ تو ایک تھوڑا سا تذکرہ ہوتا ہے جو ہم اپنے ایمان کو جلا بخشنے کے لیے اور اپنی محبت کا اظہار کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ عربی کا ایک شاعر کہتا ہے، ذکرک للمشتاق خیر شرابی وکل شراب دونہ کسرابی، آپ کا ذکر آپ سے محبت رکھنے والے کے لیے بہترین شراب ہے۔ اس کو آپ کا ذکر کرتے ہوئے، بیان کرتے اور سنتے ہوئے سرور حاصل ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ تو تمام ذکر وہ شراب کی طرح ہے۔ شراب کہتے ہیں کہ آپ کو جنگل میں اور تپتے اور گرم موسم میں ریت بھی پانی نظر آتی ہے، لیکن جوں جوں آپ قریب جاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے یہ ریت ہے، یہ پانی نہیں ہے۔ تو باقی تو اسی طرح پر خام خیالیاں ہیں، اصل تو سیرت جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذکر مبارک ہے وہ رحمت ہے، وہ عبادت ہے، اور وہ اپنے ایمان کو روشنی اور جلا دینے کے لیے ہوتا ہے، وہ اپنی محبت کا اظہار ہوتا ہے، ورنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ نہ آج تک کوئی بیان کر سکا نہ کر سکے گا۔ درست فرمایا مولانا نے کہ 1400 سال سے زائد عرصہ ہو گیا آپ کی سیرت بیان ہو رہی ہے، مگر کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے سیرت کے بیان کا حق ادا کر دیا۔ حق تو کیا، ابھی کچھ بھی ادا نہیں ہوا۔ وہ کہتے ہیں ورق تمام ہوا، داستان ابھی باقی ہے۔ اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور بیان تو وہ کرے جس کو تمام مقام معلوم ہو۔ میں کہا کرتا ہوں کہ ایک محاورہ ہے، ولی را ولی میں شناست، ولی کو ولی پہچانتا ہے۔ تو اسی کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے، یہ ڈاکٹر کس اونچے مقام اور ماہر فن ہے یہ ڈاکٹر جانتا ہے، عام آدمی نہیں جانتا۔ یہ سائنسدان کتنا بڑا سائنسدان ہے، اس کو زیادہ بہتر سائنسدان جانتا ہے جو اس فیلڈ کا اور فن کا ہو، جو اس فن کا ماہر ہو۔ یہ لائر اور وکیل، یہ کتنا ماہر قانون ہے، یہ رائے وکیل اور ایڈوکیٹ دے سکتا ہے، غیر وکیل کی رائے اتنی معتبر نہیں، وہ اس کے مقام اور اس کے اس فن میں مہارت کو نہیں سمجھ سکتا۔ تو آپ جس فیلڈ میں بھی جائیں گے اس فن کے ماہر کو اس فن کے لوگ ہی جانتے ہیں، دوسرا کوئی نہیں جانتا۔ ولی کو ولی جانتا ہے، عالم کو عالم جانتا ہے، محدث کے مقام کو محدث جانتا ہے، مفسر کے مقام کو مفسر جانتا ہے، ولی اللہ کے مقام کو ولی اللہ جانتا ہے، اور مورخ کے مرتبے اور مقام کو مورخ سمجھتا ہے، ڈاکٹر کے مقام کو ڈاکٹر سمجھتا ہے، سائنسدان کے
अजमत को साइंसदान ही समझता है, लायर के मकाम को लायर ही समझ सकता है, ताजिर को कि ये कितना इस तिजारत में महारत रखता है ये बिजनेसमैन और ताजिर ही समझ सकता है, किसी सनतकार के मकाम और मर्तबे को सनतकार ही समझ सकता है। इसी तरह याद रखिए कि जब वली के मकाम को वली और फन वाले के और मर्तबे वाले को वही समझ सकता है तो नबी के मकाम को नबी पहचान सकता है। उम्मती और गैर नबी कभी नबी के मकाम और मर्तबे की कुना और हकीकत को और उसके कमालात को नहीं पहुंच सकता ना पहचान सकता है। और जो नबियों का भी नबी हो, पैगंबरों का भी पैगंबर हो, जो रसूलों का रसूल भी हो, उसके मकाम को तो नबी नहीं पहचान सकते, उसके मकाम को तो रसूल भी नहीं पहचान सकते। नबी के मर्तबे को नबी पहचानेगा, रसूल के मर्तबे को रसूल पहचानेगा, पैगंबर के मकाम को पैगंबर जानेगा। लेकिन जो पैगंबरों से भी आला हो, जो पैगंबरों का भी पैगंबर हो, जो रसूलों का भी रसूल हो, जो नबियों का भी नबी हो, उसके मकाम को या तो फिर वही जानता है जिसने मकाम दिया और या फिर जिसको मकाम मिला वो जानता है। इसलिए जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबे की हकीकत और गहराई और गुना को अम्बिया भी नहीं समझ सकते, वो या अल्लाह जानते हैं या अल्लाह ने जिनको मकाम और मर्तबा दिया मुस्तफ़ा वो जानते हैं और कोई नहीं जानता। जनाब नबी करीम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी हुसन के बारे में कहा अहले इल्म ने कि अल्लाह ने हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़ाहिरी हुसन और जमाल को अभी दुनिया में पूरा जाहिर नहीं किया। अगर अल्लाह हुजूर के हुसन और जमाल को दुनिया में पूरा जाहिर कर देता तो किसी आँख में यह ताकत ना होती कि वह जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को देख सकती। तो अभी जो जाहिर अल्लाह ने किया वो कम है, जो अल्लाह ने जाहिर नहीं किया वो ज़्यादा है। तो जब जाहिरी हुसन इतना आला है तो बातनी हुसन कितना आला होगा। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अली ने जनाब नबी करीम सल्लम के शमाइल में ये उन्वान कायम किया कि अज़ाहिर उन्वानुल बातिन, हुजूर अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने जाहिर का इतना हुसन अता किया तो जिसका चेहरा इतना खूबसूरत है उसका दिल कितना खूबसूरत होगा, उसका अंदर कितना खूबसूरत होगा, उसका बातिन कितना खूबसूरत होगा। यह जाहिर तर्जुमान है अंदर की खूबसूरती का और अंदर के हुसन का। तो जनाब नबी करीम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम और मर्तबे को बयान तो तब किया जाए जब पहले पता हो, इसलिए कि बयान के लिए जानना जरूरी है। मैं कहता हूँ हुजूर अलैहिस्सलाम के पूरे मकाम का इल्म ही नहीं, हो ही नहीं सकता। आपके मकाम और मर्तबे की कुना और हकीकत को कोई पहुँच नहीं सकता। मुजाहिद मिल्लत हजरत मौलाना मोहम्मद अली जालंधरी रहमतुल्लाह अली ये आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ खत्मे नबुव्वत के अमीर थे और मेरे ग्रैंड फादर हजरत मौलाना खैर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अली के काबिले फ़ख्र शागिर्द और तलमीज़ थे। बल्कि मेरे ग्रैंड फादर को पार्टीशन के बाद पाकिस्तान जब वो आए तो लाहौर और फैसलाबाद से मुल्तान लाने वाले भी हजरत मौलाना मोहम्मद अली जालंधरी रहमतुल्लाह अली थे। वो एक बात बड़ी प्यारी फरमाते हैं, वो फरमाते हैं जनाब नबी करीम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मर्तबा शान और अजमत और रिफत और बुलंदी किसी एक जगह पर आकर ठहर नहीं गई, रुक नहीं गई, पूरी नहीं हो गई कि जो हम कहें कि अल्लाह ने हुजूर को जितने अजमतें देनी थी दे दी, जितनी रिफतें देनी थी दे दी, जितनी बुलंदियाँ देनी थी दे दी, जितना मकाम और मर्तबा और शान देनी थी वो दे दी। नहीं, हजरत फरमाते हैं कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो अब तक और क़यामत तक और क़यामत के बाद भी हर लम्हा हर आन हर सेकंड हुजूर अलैहिस्सलाम के मकामात बराबर बुलंद हो रहे हैं। आपकी शान मुसलसल बढ़ रही है, आपकी अजमत मुसलसल ऊपर हो रही है। पूरी दुनिया मिलकर जनाब नबी करीम सल्लम की शान को घटाना चाहे नहीं घटा सकते, वो अपने लिए मुश्किलात पैदा करेंगे। हुजूर अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा न कम हुआ न हो सकता है। और हुजूर का तो हर लहजा हर लम्हा हर आन हर घड़ी हर साथ हर मिनट और हर मिनट के सेकंड और सेकंड को आगे जितना भी आप तकसीम कर रहे हैं मुसलसल हुजूर अलैहिस्सलाम की रिफतें और अजमतें और आपकी शान और मकान मर्तबा में इजाफा हो रहा है। और हजरत मौलाना मोहम्मद अली जालंधरी रहमतुल्लाह अली ये बात जोश में नहीं,
ہوش میں کہہ رہے ہیں، صرف عقیدت میں نہیں عقیدے کے طور پر کہہ رہے ہیں، مبالغہ نہیں واقعے کے طور پر کہہ رہے ہیں، اور اس کی دلیل بھی حضرت نے بیان فرمائی، اور دلیل یہ بیان فرمائی کہ قرآن میں اللہ نے کہا ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ تعالی اور اس کے فرشتے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات بھیجتے ہیں، اے ایمان والوں تم بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات بھی بھیجو، سلام بھی بھیجو، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد، اور اللہم سلم علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہر لمحے ہو رہا ہے، تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی اور فرشتے حضور پر صلوات بھیج رہے ہیں، اور مسلمان اور اہل ایمان بھی بھیج رہے ہیں، اور 24 گھنٹے میں کوئی منٹ سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا جب مسلمان حضور پر درود نہ بھیج رہے ہوں، سلام نہ بھیج رہے ہوں، کہیں اذانوں میں اور کہیں نمازوں میں۔ آپ دنیا کا نقشہ سامنے لے لیں، میں نے اور آپ نے ابھی نماز مغرب پڑھی ہے، دنیا کے کسی ملک میں اس وقت عشاء کی نماز ہو رہی ہوگی، کہیں تہجد کی نماز ہو رہی ہوگی، کہیں فجر کی نماز کی تیاریاں ہو رہی ہوگی، کہیں نماز ظہر نماز عصر ہو رہی ہوگی، اور کہیں نماز مغرب اور نماز عشاء ہو رہی ہوگی۔ آپ دنیا کا نقشہ دیکھیں تو کوئی لمحہ ایسا نہیں کر گزرتا جب مسجدوں میں مؤذن اذانیں دے کر اذان اور اللہ اور حضور کا نام نہ بلند کر رہے ہو، اور کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا جب حضور علیہ السلام پر صلاۃ و سلام نہ بھیجا جا رہا ہو۔ میں اور آپ درود و سلام جب پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد، یہ در حقیقت دعا ہے، اے اللہ حضور علیہ السلام پر اپنی رحمت نازل فرمائیے، اے اللہ حضور علیہ السلام پر اپنی سلامتی نازل فرمائیے، آل محمد پر صلاۃ و سلام نازل فرمائیے، یہ در حقیقت دعا ہے، اور جب ہم اللہ سے یہ دعا مانگتے ہیں یہ دعا قبول ہوتی ہے، اور اللہ حضور پر رحمتیں اتارتے ہیں، اور اللہ کا رحمتیں اتارنا یہ گویا حضور کی شان کو بلند کرنا، یہ حضور کی عظمت کو بلند کرنا ہے۔ تو جب 24 گھنٹے میں کوئی سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا کہ سینکڑوں نہیں ہزاروں نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں اربوں کھربوں انسان حضور پر صلاۃ و سلام مسلسل بھیج رہے ہیں، پھر فرشتے جن کی تعداد سب سے زیادہ ہے، اللہ کی مخلوقات میں سب سے زیادہ مخلوق کون سی ہے؟ کوئی کہتا ہے انسان، کوئی کہتا ہے جنات، کوئی کہتا ہے درخت، کوئی کہتا ہے پانی کے قطرات، کوئی کہتا ہے ذرات ریت کے، نہیں نہیں، یاد رکھو خود اللہ نے قرآن میں کہا ہے سب سے زیادہ جو مخلوقات اللہ نے پیدا کی ان میں سب سے زیادہ جو تعداد ہے وہ فرشتوں کی ہے۔ فرمایا وما یعلم جنود ربک الا هو، فرشتوں کی تعداد کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ آپ نے یہ حدیث سنی ہے حضور کے روضہ مبارک پر گنبد خضرا پر صبح کے وقت میں 70,000 فرشتے آتے ہیں، شام کو 70,000 فرشتے آتے ہیں، آ کر روضہ مبارک پر حاضری دیتے ہیں، صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، اور جو 70,000 ایک مرتبہ آ گئے پھر دوبارہ ان کو موقع نہیں ملتا، تو آپ اندازہ لگائیے 70,000 ڈیلی مارننگ میں آئے، 70,000 ڈیلی ایوننگ میں آئے اور حضور کی خدمت میں حاضری دی ہے، تو ان کو پھر دوبارہ موقع نہیں ملتا۔ آپ کو اور مجھے تو اللہ نے نعمت دی، بار بار موقع حرمین میں ملتا ہے، دعا فرما دو اللہ بار بار دیتا رہے، روضہ مبارک کو پر حاضری ہوتی رہے، گنبد خضرا کو ہم دیکھتے رہے، آپ خوش نصیب ہیں۔ مگر جن فرشتوں کو ایک مرتبہ موقع ملا ان کو دوبارہ موقع نہیں ملتا، اس لیے کہ تعداد اور بہت ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ کتنی بڑی تعداد میں اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا۔ خود اللہ نے کہا وما یعلم جنود ربک الا هو، فرشتوں کی گنتی اللہ جانتے ہیں، کوئی نہیں جانتا، کسی کمپیوٹر میں کسی کیلکولیٹر میں کسی کے اندر اعداد و شمار نہیں آ سکتے جو اللہ نے فرشتوں کو جس تعداد میں پیدا کیا ہے۔ تو وہ فرشتے بھی حضور پر صلاۃ و سلام بھیج رہے ہیں اور اللہ بھی رحمتیں نازل کر رہا ہے، تو جب فرشتے بھی اور مسلمان بھی اور خود اللہ بھی حضور پر رحمتیں نازل فرماتے ہیں اور ہر لمحہ رحمتیں ہو رہی ہیں، تو آپ کے مرتبے اور مقامات کتنے بلند ہو رہے ہیں۔ اس لیے اللہ نے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، کائنات کو تصور بھی نہیں ہو سکتا جو اللہ آپ کی شان کو بلند کر رہا ہے۔ تو آپ علیہ السلام کی عظمت کسی ایک جگہ پر آ کر رک نہیں گئی، ٹھہر نہیں گئی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ اور شان مسلسل بڑھ رہا ہے، یہ متحرک ہے،
یہ جامد نہیں ہے۔ حضرت مولانا محمد علی جالندری رحمت اللہ علیہ نے یہ دلیل دی اور فرمایا جب یہ متحرک ہے تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جب شان عظمت مقام رفعت بلندی کسی ایک جگہ پر آ کر سٹاپ رکی نہیں ہے تو کون ہے جو حضور علیہ السلام کے کمالات اور عظمت اور سیرت کو پورا بیان کر سکے؟ وہ تو جانتا ہی نہیں، بیان کرنے کے لیے علم ضروری ہے، وہ علم ہی پورا نہیں ہے تو وہ بیان کیسے کر سکے۔ تو اس لیے اتنا ہی کہنا پڑتا ہے لا یمکن الثناء کما کان حقہ، بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، بس ہم اتنا کہتے ہیں اللہ کے بعد آپ ہی کا مقام ہے اور کسی ہستی کا مقام نہیں۔ یہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ ہم سب کو حضور علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین کہہ دو۔ یہ ہمارے پیغمبر کا مقام، اس لیے حضور کی سیرت پوری کوئی بیان کر ہی نہیں سکتا، کسی میں یہ ہو ہی نہیں سکتا، طاقت ہی نہیں، استطاعت ہی نہیں کہ وہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے ہم صرف اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے یہ کہا کرتے گئے، اور آج آپ سے بھی کہلوانا چاہ رہا ہوں تاکہ آپ کی زبانوں پر بھی حضور علیہ السلام کی عظمت کے نغمے آ جائیں تو کوئی زبان چپ اور خاموش نہ رہے۔ مجھے معلوم ہے یہاں کے ٹھنڈے موسم کی طرح آپ کے جسم بھی ٹھنڈے ہیں، زبانیں بھی ٹھنڈی ہیں، ہمارے جسم کچھ گرم ہیں، تو آج میں تو جہاں سے آیا ہوں اسی ماحول کا ہوں، تو آپ کو میرا ساتھ دینا ہوگا۔ میں آپ کی زبان سے ایک جملہ نکلواؤں گا اور وہ آپ سب کہیں گے، اور وہ ہوگا سب سے اعلیٰ۔ کہیں گے کہ نہیں کہیں گے؟ میں دعا دیتا ہوں اور اللہ میری دعا قبول فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اس مجمع میں کئی آمین کہیں گے، آمین بھی دعا ہے کہ جو جو جواب دیں اور میرے ساتھ کہیں اے اللہ ان کو جنتی بنا دیجیے، اے اللہ ان سے راضی ہو جائیے، ان کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دیجیے، ان کو گنبد خضرا دکھا دیجیے۔ آپ کہیں گے میرے ساتھ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت سب سے اعلیٰ، کوئی چپ نہ رہے، میں سب کو دیکھ بھی رہا ہوں، واچ بھی کر رہا ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کی سیرت سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کا حسن و جمال سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کا چہرہ انور سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کے بالوں کے انداز وفرا لما جمعہ سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کی پیشانی مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ابرو سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کی پلکیں سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کی مبارک آنکھیں سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کان مبارک سب سے اعلیٰ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ناک مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہونٹ مبارک سب سے اعلیٰ، حضور علیہ السلام کے دانت مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر سینے سے ناف تک بالوں کی لکیر سب سے اعلیٰ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو مبارک سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت والے ہاتھ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک سب سے اعلیٰ، حضور کے پاؤں کے تلوے سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سر سے پاؤں تک کا وجود سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک سب سے اعلیٰ، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ نماز کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عبادت کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیت اللہ اور خانہ کعبہ کے طواف کا طریقہ سب سے اعلیٰ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنے کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت و تبلیغ کا انداز سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جہاد کا طریقہ سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدر و احد اور احزاب و خیبر کی زندگی سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ المکرمہ کی زندگی سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ طیبہ کی زندگی سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دن کی زندگی سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی زندگی سب سے اعلیٰ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صبح سب
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوپہر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے 40 سالہ زندگی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد دنیا میں 23 سالہ زندگی، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن، حضور علیہ السلام کی جوانی کا زمانہ، حضور علیہ السلام کی زندگی کا آخری زمانہ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاروبار اور تجارت کا طریقہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بولنے کا طریقہ، حضور علیہ السلام کے چپ رہنے کا طریقہ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چلنے کا انداز، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹھنے کا طریقہ، حضور علیہ السلام کے سونے کا طریقہ، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بولنے کے اور آپ کی احادیث، حضور علیہ السلام کے کھانا کھانے کا طریقہ، حضور علیہ السلام کے پینے کا انداز، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گفتگو کرنے کا طریقہ، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر اترنے والی کتاب قرآن کریم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا دین اسلام، جناب نبی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتار، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اترنے والی کتاب قرآن کریم، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کا طریقہ، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر بول، جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے علم عطا فرمایا وہ علم، حضور علیہ السلام کا حلم، حضور علیہ السلام کا صبر، حضور علیہ السلام کی اشار و ہمدردی اور محبت، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انسانیت سے پیار، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان نبوت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقام رسالت، تو جب سب سے اعلیٰ ہے اور سب سے بے مثال بھی ہے اس کو بیان کو انسان کرے تو کس مثال سے کرے؟ میں کہا کرتا ہوں حضور علیہ السلام کو اللہ نے ہر کمال کمال درجے کا عطا کیا، کمال میں بھی درجات ہوتے ہیں، علم کمال ہے مگر اس کمال میں اللہ نے جو کمال کا درجہ ہے وہ حضور علیہ السلام کو عطا کیا، ہر کمال کمال درجے کا عطا کیا۔ تو اب تک گفتگو اس عنوان پر تھی کہ جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہ آج تک کوئی بیان کر سکا ہے نہ بیان کر سکے گا، جس طرح قرآن کے عجائبات نہ ختم ہوئے نہ کبھی ختم ہوں گے، اسی طرح صاحب قرآن کے کمالات و عجائبات بھی نہ ختم ہوئے نہ ختم ہوں گے۔ بعض اہل علم کہتے ہیں حضور کو اللہ نے اتنے معجزات دیے، کوئی کہتا ہے اتنے دیے، کوئی کہتا ہے اتنے دیے، تو ایک عاشق اور حضور کے دیوانے نے سچ کہا کہ حضور کے معجزات کی کوئی گنتی نہیں ہے، حضور علیہ السلام کی تو ہر ادا معجزہ ہے، حضور علیہ السلام کا تو ہر بول معجزہ ہے، حضور علیہ السلام کا تو ہر انداز معجزہ ہے، حضور علیہ السلام کا تو ہر فرمان معجزہ ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا تو ہر لمحہ معجزہ ہے۔ ایمان تازہ ہوا ہے؟ جن جن کا ہوا ہے وہ سارے کہیں الحمدللہ، بلند آواز سے کہو الحمدللہ، اونچی آواز سے کہو الحمدللہ۔ اللہ ہمیں حضور علیہ السلام کے قدموں سے جوڑ، ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ نے صرف ہمیں مسلمان ہی نہیں بنایا، اس نبی کا امتی بنایا جس کے امتی ہونے کے لیے نبی تمنا کرتے رہے، پیغمبر تمنا کرتے رہے۔ اللہ نے ہمیں، ہم ساری زندگی سجدے میں سر رکھ کر اسی ایک نعمت کا شکر ادا کریں کہ اے اللہ اپنے حضور علیہ السلام کا امتی بنا دیا، ان کا کلمہ پڑھنے والا بنا دیا، تو ہم اس ایک نعمت کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتے۔ اب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی ایک جھلک، بیان تو پوری ہو نہیں سکتی،
حضور علیہ السلام کی جو سیرت طیبہ کا سب سے پہلا سبق ہمیں ملتا ہے وہ ملتا ہے جس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب جو قرآن کے بعد آسمان کے نیچے زمین پر سب سے زیادہ صحیح اور معتبر کتاب ہے صحیح بخاری، اس کے پہلے باب میں جو انہوں نے ایک حدیث نقل کر کے حضور علیہ السلام کی سیرت کا پہلا باب بیان کیا، اور یہ بیان کرنے والی کون ہے؟ یہ امت کی ماں ہے، ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، جو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں اس وقت آئیں جب حضور علیہ السلام کی عمر مبارک 25 سال تھی اور ان کی عمر 40 سال تھی، 15 سال کا وقفہ تھا اور 15 سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عمر میں بڑی تھی، اور 2 جگہ سے بیوہ ہو چکی تھی۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا یہ 3ری مرتبہ کا نکاح تھا، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں جب تک حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نہ رہیں حضور علیہ السلام نے اور کوئی نکاح نہیں کیا، جتنے بھی نکاح کیے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وفات اور ڈیتھ کے بعد کیے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضور کو بڑی محبت تھی، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی سمجھدار خاتون تھی، تجربہ کار خاتون تھی، اور جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے ایمان لانے والی اور آپ کے نبی اور پیغمبر ہونے کی گواہی دینے والی اور قرآن کے کلام اللہ ہونے کی اور وحی الہی کے ہونے کی گواہی دینے والی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میں کہا کرتا ہوں خاص طور پر مغربی دنیا میں لوگ کہتے ہیں کہ اسلام عورت کی گواہی کا اعتبار نہیں کرتا، تو میں کہتا ہوں اسلام میں تو عورت کی گواہی کا اتنا اعتبار ہے کہ اللہ نے سب سے بڑی گواہی ہے اللہ کی توحید اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی اور قرآن کے کلام اللہ اور کتاب اللہ ہونے کی، تو اللہ نے یہ گواہی جو سب سے بڑی گواہی ہے جو اپنی وحدانیت کی ہے اور اپنے پیغمبر کی نبوت اور رسالت کی ہے، وہ اللہ نے کسی مرد سے سب سے پہلے نہیں دلوائی، وہ ایک عورت حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے پہلے دلوائی۔ اگر اسلام میں عورت کی گواہی کا اعتبار نہ ہوتا اور اس کی گواہی کامل نہ ہوتی تو اللہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سب سے پہلے گواہی کیوں دلاتا؟ باقی سب بعد میں گواہی دے رہے ہیں اور ایمان لائے ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے لائی ہیں۔ اسلام کی تسبیح کا پہلا دانہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اس لیے میرا ایمان ہے کہ قیامت تک جتنے بھی ایمان لائیں گے مرد ہو یا عورت، کلمہ پڑھیں گے اور جنہوں نے پڑھا ہے مسلمان ہیں، ان سب کے ایمان و اسلام کا فائدہ ان کو بھی پہنچے گا اور اس کا اجر و ثواب حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ملے، کیونکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا من سن سنتا حسنۃ فلہ اجرھا و اجر من عمل بها، اور یہ سنت حسنہ کہ حضور پر ایمان، قرآن پر ایمان، اللہ پر ایمان، یہ سب سے پہلے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لائی ہے، گویا انہوں نے بنیاد رکھی ہے جو اس مسجد کی بنیاد رکھے گا، اور جنہوں نے اس عارضی مسجد اور پکی مسجد جب بنے گی اللہ جلد بنائے، مشکلات کو اللہ دور کر دے، جو بنیاد میں شریک ہوں گے وہ دنیا میں نہیں بھی ہوں گے، یہاں کی عبادتوں کا ثواب ان کو ملتا رہے گا، جو انہوں نے بنیاد رکھی ہے۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایمان کی بنیاد رکھی، توحید اور رسالت کی شہادت و گواہی کی بنیاد رکھی، اس لیے قیامت تک جتنے بھی ایمان لائیں گے ان سب کے ایمان کا فائدہ ان کو بھی ہوگا، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس کا اجر اور ثواب ملے گا۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بعد میں ایمان لا رہے ہیں، حضرت علی رضی اللہ عنہ بعد میں ایمان لا رہے ہیں، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں ایمان لا رہے ہیں، سب سے پہلے ایمان لانے والی حضرت خدیجہ الکبریٰ، اولیت حقیقی وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے، باقیوں کا اولیت اضافی حاصل ہے، اہل علم اس کو جانتے ہیں، وہ نسبت کے اعتبار سے ہے، مثلا مسجد میں جو سب سے پہلے آتا ہے اس کو سب سے پہلا کہا جائے گا، اس کے بعد جو آتا ہے وہ بھی پہلا ہے بعد میں آنے والوں کے اعتبار سے، لیکن اصل میں جو سب سے پہلا ہے وہ وہی ہے جو سب سے پہلے مسجد میں داخل ہوا۔ تو خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ہے،
اور اسلام میں عورت کی گواہی کتنی معتبر ہے کہ اللہ نے سب سے بڑی گواہی دلوائی عورت سے. قدیم کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سب سے پہلے ہمیں بتا دی, اور کہتے ہیں کہ سب سے بڑی گواہی بھی وہی ہوتی ہے جو وائف دے, جو بیگم دے. ہمارے دوستوں کے ہمارے بارے میں گواہی معتبر نہیں ہے جتنا بیگم ہمیں جانتی. آپ کی بیگم اگر آپ کے بارے میں کہیں کہ آپ ٹھیک ہیں, آپ کا کریکٹر ٹھیک ہے, آپ کا کردار ٹھیک ہے, تب آپ کو ٹھیک کہا جائے. اس کے سامنے آپ کا سارا کچا چھٹا ہوتا ہے. اس لیے ساری دنیا مان لے بیگم جلدی نہیں مانتی. وائف اور بیگم کا معتقد ہونا بڑی بڑی بات ہوتی ہے. وہ اگر کوئی اس کا خامن پیر بھی ہو وہ مانتی نہیں تھی. ایک پیر تھا, اس نے کہا میں تب مانوں جب تم ہوا میں اڑے. تو ایک دن وہ ہوا میں اڑا اپنی روحانیت کے زور پر. اس نے کہا دیکھا مجھے, میں کل ہوا میں اڑ رہا تھا. کہ لیکن تبھی ٹیڑھا ٹیڑھا اڑ رہا تھا, سیدھا نہیں اڑ رہا تھا. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کریکٹر کی سب سے پہلی گواہی آپ کی وائف نے دی ہے, آپ کی بیوی نے دی ہے, حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دی ہے. اور انہوں نے حضور سے نکاح بھی آپ کی امانت و دیانت کو دیکھ کر کیا تھا. جب غار حرا میں مکہ المکرمہ میں سب سے پہلے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کی آیتیں نازل ہوئی, اور یہ وہی نازل ہوئی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم. یہ قرآن کریم کی پانچ آیتیں ہیں جو سب سے پہلے جناب نبی کریم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں مکہ المکرمہ میں نازل ہوئے. قرآن کریم کے اترنے کی ترتیب اور ہے, قرآن کو لکھے جانے کی اور جمع کرنے کی ترتیب الگ ہے. سب سے پہلے یہ آیت نازل ہوئی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت جس کا فیصلہ عالم ارواح سے بھی پہلے اللہ نے اس وقت کر لیا تھا جب آدم علیہ السلام بھی پیدا نہیں ہوئے. حضور علیہ السلام فرمایا کنت نبیا و آدم بین الماء والجسد. لیکن اس کی ذمہ داری حضور کو دنیا میں جو دی گئی اور اعلان جو کیا گیا وہ جب حضور علیہ السلام سب سے آخر میں دنیا میں آئے اور آپ کی عمر مبارک کے 40 سال گزر گئے, تو یہ ذمہ داری سپرد کی گئی, فیصلہ پہلے ہو چکا تھا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھبرا گئے, اور گھبرائے اس لیے کہ کتنی بڑی ذمہ داری ڈالی جا رہی ہے. مجھ سے پہلے آنے والے نبی اور پیغمبر تو ایک ایک قوم کے نبی بن کر آئے, ایک ایک علاقے اور اپنے اپنے زمانے کے نبی بن کر آئے, اور میں تو پوری دنیا کے انسانوں کا نبی بلکہ تمام مخلوقات کا نبی اور قیامت تک کے زمانوں کا نبی بن کر آ رہا ہوں. اتنی بڑی ذمہ داری مجھ پر ڈالی جا رہی ہے, میں اس ذمہ داری کو ادا کر بھی سکوں گا یا نہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنے گھر آئے. جب انسان کو کوئی بھی پریشانی ہو تو اس کو سب سے پہلے اپنی پریشانی اپنی بیوی سے شیئر کرنی چاہیے, اپنی وائف سے شیئر کرنی چاہیے. بیوی سے زیادہ مخلص اور ہمدرد کوئی نہیں ہو سکتا ماں باپ کے بعد. کوئی دوست وہ ہمدرد نہیں ہو سکتا جو آپ کی بیوی ہو سکتی ماں باپ کے بعد. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اپنے گھر آئے. حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا آج میرے ساتھ عجیب واقعہ ہوا, میں غار حرا میں تو جایا کرتا تھا. حدیث میں آتا ہے کان یخلو بغار حرا, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تنہائی اور خلوت اختیار کرتے تھے اور وہاں جا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے. اور غار حرا کا انتخاب اور اس لیے حضور نے اس کو سلیکٹ کیا تھا کیونکہ غار حرا میں جب بیٹھے تو بالکل سامنے خانہ کعبہ اور بیت اللہ پر نظر پڑتی تھی, بیت اللہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے غار حرا میں جا کر عبادت کرتے تھے, تنہائی میں عبادت کرتے تھے, اللہ کو یاد کرتے تھے, اللہ کی قدرت میں اور چیزوں میں غور و فکر کرتے تھے. اس وقت تک اسلام تو آیا نہیں تھا, ملت ابراہیمی کے مطابق عبادت کرتے تھے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فطرت سلیمہ میں جو چیز اللہ ڈالتے اس کے مطابق اپنے اللہ کو یاد کرتے تھے. حضور علیہ السلام غار حرا میں یہ کرتے, میں ذرا اس کے نتیجہ نکالوں گا اس سیرت کے میسج کیا ہے. تو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر کئی کئی دن جا کر حضور وہاں رہتے تھے, اور ان دنوں کا اپنا کھانے پینے کا سامان بھی لے جاتے تھے, پھر واپس آ جاتے تھے. تو حضرت خدیجہ فرماتی ہیں ایک دن آئے حضور نے فرمایا
آج میرے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا. ایک انسانی شکل میں فرشتہ آیا ہے اور اس نے آ کر مجھ سے کہا پڑھیے. میں نے کہا ماں نبی قارئ, میں تو پڑھ نہیں سکتا. تو انہوں نے کہا پڑھیے, پھر مجھے بھینچا اور لمبی حدیث ہے, اور پھر مجھ سے کہا پڑھیے. میں پڑھنے لگ گیا اور مجھ پر یہ آیت نازل کی, اقرا بسم ربک الذی خلق. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حضور کو دیکھا کہ حضور پریشان ہے, گھبرائے ہوئے ہیں, تو بیوی کا کام بھی ہے کہ خاوند اپنی پریشانی ذکر کرے تو وہ اس کی پریشانی میں اضافہ نہ کرے بلکہ اس کو حوصلہ دے, اس کو تسلی دے, اس کی پریشانی کو کم کرنے کی کوشش کرے. یہ نہیں کہ سوچے کہ یہ پریشان ہے میں اپنی ڈیمانڈز رکھ دوں, اپنے مطالبات کی ایک لسٹ سامنے رکھ دے یا اس کو تانے دے. اب مزہ آیا نا, مجھے تنگ کرتا تھا اس لیے تیرے ساتھ یہ ہوا ہے. اس طرح کے تانے نہ دے, سبق ملتا ہے. تسلی دی, اور تسلی میں کیا دی؟ قسم کھا کر دی, بڑی پکے الفاظ میں دی, کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا وفی روایت ما یحزنک اللہ ابدا. میرے محبوب پیغمبر, میں قسم کھا کر اللہ کی کہتی ہوں, اللہ کبھی آپ کو بے عزت نہیں کرے گا, آپ پریشان نہ ہو. جس اللہ نے آپ کے کندھوں پر کائنات کی ذمہ داری ڈالی ہے اور پوری دنیا انسانیت کا آپ کو نبی اور پیغمبر بنایا ہے, صرف عرب قوم کا نہیں, مکہ اور مدینہ اور حجاز اور عرب کا نہیں, پوری دنیا کا نبی بنایا, اور اپنے دور کا نہیں قیامت تک کے زمانوں کا بھی نبی اور پیغمبر بنایا, جس اللہ نے عالمگیر نبوت کی ذمہ داری آپ پر ڈالی ہے, وہ مدد بھی آپ کی کرے گا, آپ کو کبھی پریشان نہیں ہونے دے گا. آپ بالکل پریشان نہ ہوئیے, وہ اللہ کبھی آپ کو غمزدہ نہیں ہونے دے گا. کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا. یہاں اہل علم سوال قائم کرتے ہیں کہ اتنے یقین کے ساتھ, اتنے وثوق کے ساتھ اور قسم کھا کر حضرت خدیجہ نے یہ بات کیسے کہہ دی؟ تو علماء نے اس کا جواب دیا کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجربہ کار خاتون تھی, معمر خاتون تھی, جہاں دیدہ خاندون تھی. انہوں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر یہ بات کہی, اور ان کا تجربہ یہ تھا کہ جس انسان کے اندر اچھی خوبیاں اور کمالات ہوتے ہیں, جو آگے وہ بیان کر رہی ہیں, جس میں یہ خوبیاں اور کمالات ہوتی ہیں, میری زندگی کے 40 سال کا تجربہ ہے کہ اس کو اللہ دنیا میں رسوا نہیں ہونے دیتا, اس کو اللہ بے عزت نہیں ہونے دیتا. انہوں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر, اس لیے ڈگریاں وہ حیثیت نہیں رکھتی جو تجربہ حیثیت رکھا کرتا ہے, تجربے کی بڑی ویلیو ہوتی ہے. انہوں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر کہا, اور کیا کہا؟ آپ میں 5 ایسی خوبیاں ہیں جس میں ایک بھی ہو اللہ اس کو بے عزت نہیں کرتا, آپ میں تو 5 ہیں. نمبر 1, انک لتصل الرحم. میرے محبوب, آپ کے اندر یہ خوبی ہے کہ آپ رشتہ داروں سے اپنے رشتے کو جوڑتے ہیں, آپ رشتہ داروں کا خیال کرتے ہیں. رشتہ دار کافر ہو, نان مسلم ہو, تب بھی آپ اس کی سپورٹ کرتے ہیں, آپ اس کی ہیلپ کرتے ہیں. رشتہ دار امیر ہو تب بھی, غریب ہو تب بھی, آپ کی ہیلپ کر رہا ہو یہ تب بھی, نہ کر رہا ہو تب بھی, اور آپ کا رشتہ دار مسلمان ہو یا غیر مسلم جو بھی ہو, ابھی تو اسلام کا آغاز ہونے لگا, پہلے یہ خوبی تھی بعد میں بھی یہی رہی, آپ تو ان کے ساتھ رشتے کو جوڑتے ہیں. وتحمل الکل, آپ تو جو اپنا بوجھ نہیں اٹھا سکتا آپ اس غریب کا بوجھ اٹھاتے ہیں. وتکسب المعدوم, جو کما نہیں سکتا آپ اس کو کما کر کھلاتے ہیں. جو کماتا ہے مگر پورا بوجھ نہیں, آپ ہیلپ کر دیتے ہیں. جو بالکل بیچارہ معذور و مجبور ہے, کما ہی نہیں سکتا, جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, مال اس کے پاس معدوم ہے, آپ اس کو کما کر دیتے ہیں. وہ تقریب ضیف, آپ تو مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں. وہ تعین علی نوائب الحق, آپ تو راہ حق میں پیش آنے والی مشکلات جن کو پیش آئے ان کی مدد کرتے ہیں, ان کی اعانت کرتے ہیں, حق کے کاموں میں ہاتھ بٹاتے ہیں. تو جس میں یہ 5 خوبیاں ہیں کہ رشتہ داروں سے اپنے رشتے کو جوڑے, صلہ رحمی کرے, رشتہ داروں پر احسان کرے اور بوجھ لوگوں کے اٹھائے, اور جو اپنا کما نہیں سکتے کما کر کھلائے, جو مہمانوں کی مہمان نوازی کرے, جو حق کے کاموں میں ہاتھ بٹائے, جس میں یہ خوبیاں ہوں, میرا تجربہ یہ ہے, خدیجہ فرماتی ہیں اللہ اس کو کبھی بے عزت نہیں کرتا. یہ حضور کی سیرت کا پہلا باب ہے اور پہلا سبق ہے, اور یہ پہلا عنوان ہے جو مستند طریقے سے حضور علیہ السلام کی زندگی کا حضرت خدیجہ نے مجھے اور آپ کو بتایا, اور حضور ہمارے یہ ماڈل ہے. میں اسی پر بات ختم کرتا ہوں, باب موضوع تو بہت لمبا ہے. حضور علیہ السلام کی زندگی کا اور سیرت طیبہ کا جو پہلا سبق ہمیں ملتا ہے, وہ پہلا یہ ملتا ہے کہ حضور علیہ السلام
حضرت خدیجہ فرماتی ہیں غار حرا میں جا کر اللہ کی عبادت کرتے تھے. دوسرا کیا فرما رہی ہیں اسی حدیث میں کہ وہ غریبوں کا، رشتہ داروں کا، مہمانوں کا اور مسکینوں کا، محتاجوں کا، بیواؤں کا، یتیموں کا خیال رکھا کرتے تھے. ان دونوں میں اگر آپ غور کریں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ حضور کی سیرت کا پہلا پیغام اور میسج اور سبق یہ ہے کہ میرا محبوب اتنا کامل تھا کہ وہ خالق کا حق بھی ادا کرتا تھا، مخلوق کا حق بھی ادا کرتا تھا. کانا یخلو بغاری حرا، وہ تنہائی میں اللہ اللہ کرتے تھے اور اللہ کو یاد کرتے تھے، اپنے خالق کا حق ادا کرتے تھے. اسی لمحے اور آن اور اسی زندگی میں وہ مخلوق کا خیال بھی کرتے تھے. یہ میرے محبوب کی زندگی کا پہلا سبق بھی ہے اور آخری سبق بھی ہے. آخری سبق کیسے ہے کہ جب حضور دنیا سے جا رہے ہیں، مجھے اور آپ کو اور قیامت تک کی انسانیت کو نصیحت کر کے جا رہے ہیں، الصلاۃ الصلاۃ، نماز کا خیال رکھنا، نماز کا خیال رکھنا. سوال نماز کا کہا، روزے زکوٰۃ حج کا تو نہیں کہا، جبکہ وہ بھی تو فرض ہے. تو جواب یہ ہے، یہ ٹائٹل اور عنوان ہے. الصلاۃ کہہ کر حقوق اللہ مراد ہے، کیونکہ حقوق اللہ میں اللہ کے حقوق میں سب سے بڑی نماز تھی، اس سے اس کا ذکر کر دیا. اور وما ملکت ایمانکم، غلاموں کا خیال رکھنا، ماتحتوں کا خیال رکھنا. سوال ہوتا ہے، بیوی کے خیال کا نہیں کہا، پڑوسیوں کے خیال کا نہیں کہا، بچوں کے خیال کا نہیں کہا، ماں باپ کے خیال کا نہیں کہا، رشتہ داروں کے خیال کا نہیں کہا، نان مسلموں کے خیال کا نہیں کہا، ہمسایوں کے خیال کا نہیں کہا، پیسے ہوئے لوگوں کے خیال کا نہیں کہا، صرف غلاموں کو کہا. جواب یہ ہے، میرا پیغمبر جامع، اس کے الفاظ بھی جامع، یہ بھی ٹائٹل اور عنوان ہے، مراد حقوق العباد ہے. جاتے ہوئے بھی یہ پیغام دیا، اللہ کا حق بھی ادا کرنا، بندے کا حق بھی ادا کرنا، حقوق اللہ کا بھی خیال کرنا، حقوق العباد کا بھی خیال کرنا، اپنا رشتہ نماز اور عبادت کے ذریعے خالق سے بھی جوڑنا، مخلوق سے بھی جوڑنا. کیونکہ نبی کی دو شانیں ہوتی ہیں، ایک شان اس کے عبد اور بندہ ہونے کی ہے اور ایک شان اس کے رسول ہونے کی ہے. جب وہ عبدیت کی شان میں ہوتا ہے، اس وقت وہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ سُبْحَانَ الَّذِي أَسْرَى بِعَبْدِهِ، معراج پر میرا محمد جا رہے ہیں تو یہ نہیں کہا رسول کو سیر کرائی، بندے کو کرائی، کیونکہ حضور کی توجہ اللہ کی طرف ہے، ملائے اعلیٰ کی طرف ہے. نماز میں کھڑا ہوا تو اس شان کا ذکر کیا، وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ، جب آسمانوں پر پہنچے کلام ہوا تو کہا فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، تو پیغمبر کی ایک شان عبدیت ہے. اس عبدیت اور بندگی کے شان کا مظاہرہ اس وقت ہوتا ہے جب وہ اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور رسول کا معنی جب وہ پیغمبر امت کو پیغام پہنچا رہا ہوتا ہے، اللہ کا پیغام لیا، اب قاصد بن کر وہ کائنات کو پیغام دے رہا ہے، اس وقت میں اس کی شان رسالت ہوتی ہے. جب محمد مصطفیٰ اللہ کی طرف متوجہ ہوں، عبادت میں ہوں، تو عبدیت کا مظاہرہ ہے، جب مخلوق سے گفتگو کر رہے ہوں تو رسالت کا مظاہرہ ہے. تو پیغمبر کی دونوں شانیں ہوتی ہیں، حضور دونوں شانوں میں اعلیٰ اور کامل تھے. حضور نے آپ کا جو زندگی سیرت کا پہلا سبق ملا اور آخری سبق ملا، اور دونوں میں پوری زندگی بھی یہ ہے، اللہ کو بھی راضی کرو، مخلوق کو بھی راضی کرو، خالق کا بھی حق ادا کرو، مخلوق کا بھی حق ادا کرو، اپنے بندہ ہونے کا بھی مظاہرہ کرو اور اپنے انسانوں کے بھائی ہونے کا بھی مظاہرہ کرو. یہ سبق مجھے ملا. ہمارا بیک وقت میں دو ہماری زندگی میں چیزیں ہونی چاہیے، ایک یہ کہ خالق سے بھی رشتہ ہو، مخلوق سے بھی ہو. خالق سے تعلق کا تقاضا یہ ہے ہمارے اندر عبادت ہو، بندگی ہو، عاجزی ہو، تواضع ہو، انکساری ہو، نماز ہو، ذکر ہو، تلاوت ہو، شریعت پر عمل کرنا ہو، گناہ سے بچنا ہو. اور مخلوق سے تعلق کا تقاضا یہ ہے محبت ہو، ہمدردی ہو، ایثار ہو، غمخاری ہو، صدقہ ہو، خیرات ہو اور ان کی ہیلپ ہو. اگر ہم یہ دونوں چیزیں کریں گے تو گویا ہم نے حضور کے اسوے پر عمل کیا اور سیرت کو اپنایا. اللہ آپ کو بھی توفیق دے، مجھے بھی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.